السلام عليكم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ابھی ہم آئے زیارت کرنے کے لیے خواجہ حبیب اعظمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پاک میں، اور بواسطہ ایسا کرم ہوا کہ مزار شریف بند تھا، مگر حیدر کے واسطے خادم صاحب آ گئے، کھول دیا ان شاء اللہ. وحيدر تفضل تفضل. بعد واحد يوم خميس أو غدا. يتين ما سبحان الله. فقراء كثير. نعم، أنا أريد تعاونكم إن شاء الله. لا لا، جیسے خواجہ حسن بشری مرشد پاک تھے اور آپ مرید بنے تو اچم کے رہنے والے تھے، عظمی کے رہنے والے بھی برابر پڑھ نہیں سکتے تھے، سیدھا سیدھا بولتے تھے، جیسے غلط کرتے ہیں آدمی اپنی سیری زبان میں. تو ایک مرتبہ خواجہ حسن بصری یہاں سے گزرے، جام کی خانقاہ تھی، تو آپ نماز مغرب پڑھا رہے تھے، تو الفاظ صحیح نہیں ہونے کی وجہ سے آپ نے حضرت کے پیچھے نماز نہیں پڑھی، بڑے حضرت نے کیا. تو رات کو خواب آیا، خواب میں بتایا گیا کہ آپ فرشتوں کی جماعت میں امام ہیں، سبحان اللہ، فرشتوں کی نماز پڑھا رہے ہیں، سبحان اللہ. پھر آپ نے کہا کہ یہ کیا بات ہے، آپ کے مرید تھے بلایا، پھر آپ نے کہا کل نور سے بھر لیا میں نے، ہم نے زبان ٹھیک کی صحیح کیا اور میں نے دل کو صحیح کیا، قلب محبت، قلب محبت، سبحان اللہ. سبحان اللہ.